तो चलते हैं। आप सबसे पहले जाके आप गूगल ब्राउज़र ऑन करें और वहाँ पे जाके आपने लिखना है oec.gov.pk। ठीक है, इसको ओपन करें तो आपके सामने इस तरह की एक वेबसाइट ओपन होगी। ये ओईसी की तरफ से जापान के लिए हुनरमंद अफराद की ज़रूरत है। अभी गवर्नमेंट रिक्रूट कर रही है, रिक्रूटमेंट हो रही है, लोगों को वो ले रही है। तो जिन लोगों के पास कोई हुनर है, कोई स्किल्स हैं, वो लोग जा सकते हैं। ये तकरीबन 85 के करीब डिफरेंट पेशा के ऑक्यूपेशन के लोग जा सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगा कि कैसे आपने जाना है, कैसे आपका एडमिशन होगा, कैसे आप अप्लाई करेंगे, तो कौन कौन सी जॉब्स अवेलेबल हैं। तो ये जॉब्स हैं जी जापान के लिए। ये गवर्नमेंट आपको लेके जाएगी। जिस तरह इससे पहले कुछ ऐसा कोरिया के लिए होता था, सेम अभी ये जापान के लिए उसी तरह का है। ठीक है, तो चलते हैं। जब आप ये ओपन करेंगे ओईसी की वेबसाइट, बीटा वर्जन में ओपन होगी, तो सबसे पहले आपके पास जो इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट होगी वो आपके फर्स्ट पेज पे शो होना शुरू हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एडमिशन फॉर्म फॉर जैपनीज लैंग्वेज ट्रेनिंग कोर्स JLT। तो ये उस जॉब से रिलेटेड है सब कुछ। अब देखें, सबसे पहले हम जो एडवर्टाइजमेंट गवर्नमेंट की तरफ से दी गई थी पाकिस्तानी लोगों के लिए, वो एडवर्टाइजमेंट आप देख सकते हैं कि क्या था। यहाँ पे है एडवर्टाइजमेंट फॉर्म। ठीक है जी, तो अब आप देखें कि इसको और से आप पढ़ लें कि हुकूमत पाकिस्तान वजारत बैरून मुल्क पाकिस्तानी और तरक्की इंसानी वसाइल ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन। ठीक है, हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत जापान के माबैन माहिदा तय पाया है, जिसके नतीजे में फ़नी महारत रखने वाले को रोज़गार के मौके फराहम होंगे। जापान में मुलाजमत के लिए जापानी ज़बान के बुनियादी इल्म का होना बहुत ज़रूरी है। ओईसी बतौर सरकारी मैन पावर प्रमोशन एजेंसी जापानी ज़बान की तरतीबी क्लासेस का बाकायदा इनकाद कर रही है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तानियों को जापान में रोज़गार के मौके फराहम किए जा सकें। ठीक है, तो कुछ शर्त हैं, अगर आप उन पर पूरा उतरते हैं तो फिर आपको सबसे पहले गवर्नमेंट जापानी ज़बान जो है, बुनियादी ज़बान वो सिखाएगी। ठीक है, उम्र की जो हद है वो 18 से 39 साल के दरमियान है। बुनियादी जो तालीम है वो मिडिल पास होना चाहिए। ठीक है, तो इसमें कोई FA BA MET और MA की डिग्री भी रिक्वायरमेंट है। उसके अलावा जो आपको काम आता है, टेक्निकल को काम आता है, इलेक्ट्रीशियन है, टेक्नीशियन है, प्लम्बर है, कुछ भी, तो उसका आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, और वो भी गवर्नमेंट के किसी इदारे से। तो ये इतना मुश्किल नहीं है, ये सर्टिफिकेट या डिप्लोमा बनवा भी सकते हैं अपने तजर्बे के बुनियाद पर। तो जिस फील्ड का आपके पास सर्टिफिकेट है, उसका आपने उस फील्ड का तजर्बे का भी साथ लगाना है, एक्सपीरियंस का। आपको इतने साल का एक्सपीरियंस है। ठीक है, तो कोर्स नीचे उसके बाद देखें कि इसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ये भी बहुत ध्यान रखें। ठीक है, लेकिन उम्र की जो बराबर है तो आप देखें 18 साल से तो कम नहीं जा सकता, क्योंकि ID कार्ड ही नहीं होता है। तो कोर्स का जो मुकाम है ये जो है ये इस्लामाबाद में है। ठीक है, 0 पॉइंट के पास। ठीक है, कोर्स की जो फ़ीस है गवर्नमेंट की तरफ से, मुकम्मल कोर्स की फ़ीस सिर्फ 4000 रुपये नाकाबिल वापस 4000 है जी। ठीक है, 2.5 महीने का कोर्स है, और कोर्स की जो टाइमिंग है वो 2 शिफ्ट्स में, सुबह का सेशन भी है और शाम का भी आपका उसमें, ठीक है, कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद नीचे जो नोट लिखे हुए हैं, जो लोग बुनियादी कोर्स को कामयाबी से मुकम्मल कर लेंगे, इनको ओईसी 45 डेज़ का एडवांस कोर्स मुफ्त करवाएगी। ये याद रखें, अगर आप बुनियादी जो जापानीज़ ज़बान सीख लेते हैं, उसके बाद गवर्नमेंट आपको खुद 45 डेज़ का एडवांस जो लैंग्वेज है उसका कोर्स कराएगी, लेकिन वो मुफ्त में होगा।
اور دیکھیں کون سے لوگ اپلائی نہیں کر سکتے۔ ایسے افراد درخواست دینے کے قائل نہیں ہوں گے جو کسی بھی قسم کی جسمانی معذوری بشمول ہاتھوں اور پاؤں کی کوئی بھی کٹی ہوئی انگلیاں یا ریڑھ کی ہڈی کے مورے ہلے ہوں، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح کی آپ دیکھ لیں کہ اب اس کے علاوہ اگر آپ کی آنکھوں کا کوئی مسئلہ ہے، کلرز میں آپ ڈفرینس نہیں کر سکتے، وہ بھی نہیں جا سکتے۔ اور یہ نیچے لکھا ہوا ہے کہ مدرجہ ذیل جاپانی لینگویج کا کورس مکمل کر لینے پہ جاپان میں ملازمت یا ویزے کی گارنٹی نہیں۔ یہ کیوں لکھا ہے انہوں نے اس لیے لکھا کہ قرہ اندازی ہوتی ہے، جس بندے کے نمبرز وغیرہ ایکسپیرینس دیکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور جو زبان آپ سیکھیں گے اس میں آپ کی کتنی مہارت ہے، اس بیس پہ پھر آپ کو ویزا ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ویزے فری ہیں گورنمنٹ کی طرف سے۔ نیچے انہوں نے ای میل ایڈریس وغیرہ دیے ہوئے ہیں، سارا کچھ آپ دیکھ لیں کہ کہاں پہ آفس ہیں، سب کچھ کیسے کریں گے۔ اور اس سے نیچے یہ جو لاسٹ والے 3 پیج ہیں، 2 پیج، اس پہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ کون کون سے لوگ جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، کون کون سے لوگ یہاں پہ جا سکتے ہیں۔ یہ سارے تقریباً 85 تک ہیں، آئی ٹی کی تمام کیٹیگریز ہیں اس میں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ ہیں جی، اس کے علاوہ گارڈن کے ریلیٹڈ ہیں جی، کارپینٹر وغیرہ ہیں جی۔ تو یہ ساری چیزیں آپ خود جو ہے ان کو پڑھ لیں کہ کیسے آپ نے اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد یہ آتا ہے، تو یہ ہو گیا۔ اگر آپ اس میں دلچسپی لیتے ہیں تو پھر آپ ایڈمیشن کیسے لیں؟ سب سے پہلے آپ کو زبان سیکھنی ہوگی۔ زبان میں ایڈمیشن لینے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا، تو اس کے لیے آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے ایڈمیشن فارم پہ۔ یہ ایڈمیشن فارم آپ کے پاس اوپن ہوگا اور یہ فارم آپ نے فل کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ انتہائی ایزی ہے، اردو میں بھی لکھا ہوا ہے، انگلش میں بھی لکھا ہوا ہے۔ فرسٹ نیم، ٹھیک ہے، لاسٹ نیم ہے، فادر نیم، ڈیٹ آف برتھ، CINC، اور پاسپورٹ نمبر اگر پاسپورٹ ہے، موبائل نمبر یہاں پہ جو بھی آپ ڈالیں گے۔ ہاں جی، ای میل ایڈریس لازم آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اگر آپ اپلائی کرتے ہیں تو اس کے بعد جتنے بھی آپ سے رابطہ ہوگا، کنورسیشن ہوگی، کچھ بھی ہوگا، وہ ای میل کے تھرو ہوگا، ٹھیک ہے۔ وہ ویلڈ ای میل ایڈریس ڈالنا ہے جس پہ آپ ڈیلی چیک کر سکیں۔ اس کے بعد گھر کا پتہ ڈالنا ہے، ڈسٹرکٹ، ایجوکیشن، سیکھوئی ٹریڈ، جو آپ کو کام آتا ہے، کون سا کام آپ نے سیکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ نیم آف دی ٹیکنیکل ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ، کہاں سے آپ نے سیکھا ہے، اس کا نام آپ نے ڈالنا ہے۔ اپلوڈ پکچر آف ڈپلوما اور سرٹیفکیٹ، جو آپ نے کیا ہوا ہے سرٹیفکیٹ اور ڈپلوما، اس کی پکچر آپ نے یہ چوز فائل کے جہاں سے آپ یاد رکھیں کہ PDF فارم میں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ کام کا کتنا تجربہ ہے آپ کو، واٹ از یور پریفرڈ سیشن، مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کون سی سیشن میں گے، کہ صبح کے یا شام کے سیشن میں آپ ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہیو یو پاسڈ جیپنیز لینگویج ٹیسٹ بیفور، اور یہ بھی پوچھیں کہ اس سے پہلے آپ نے کوئی جیپنیز زبان کا کوئی ٹیسٹ پاس کیا ہوا ہے، اگر کیا ہوا تو بتا دیں، اگر نہیں ہے تو نہیں۔ یہ فارم آپ سبمٹ کریں گے۔ سبمٹ کرنے کے بعد وہ لوگ آپ سے رابطہ کریں گے اور کہیں گے کہ آ جائیں جی فلاں انسٹیٹیوٹ میں، فلاں جگہ پہ آ جائیں آپ، اور ہم سے آ کے آپ زبان کی بنیادی تربیت حاصل کریں، اور اس کے بعد ایڈوانس ہوگی اور آپ کو موقع دیا جائے گا۔ تو دوستو یہ بہت ہی انتہائی اہم موقع ہے جانے کا، ٹھیک ہے۔ تو میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ یہ زبان سیکھیں اور اپلائی کریں، ایک بار آپ آزمائیں اور آپ جائیں۔ آپ بے شمار کو پتہ ہوگا جس طرح لوگ کوریا جا رہے تھے، سیم وہی طریقہ ہے۔ تو آپ کے لیے ایک اچھا موقع ہے، پڑھے لکھے لوگوں کے لیے بھی اور ہنرمند لوگوں کے لیے بھی۔ یہ گلف کنٹری میں جانے سے بہتر یہ ہے کہ آپ اس ملک میں چلے جائیں، محنت بھی کریں گے اور پیسے بھی کمائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ایک اور ملک کے بارے میں بتایا جائے گا، اس کا بھی سیم